150 گھر ہی کر وہ لکھے ہیں پر تو الحمد للہ ایسا شروع ہوتا ہے. آپ لوگ اگر پابندی سے 10 بجے سے جو ان شاء اللہ اللہ جلد سے جلد کام کو پورا کرنا ان شاء اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وقعا وأقوى قيلا إن لك في النهار سبحا وطويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نسألك تمام العافية ونسألك دوام العافية ونسألك الشكر على العافية ونسألك العافية للناس. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك. اللهم افتح لنا أبواب هدايتك. اللهم افتح لنا أبواب مغفرتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم بارك لنا في أمور ديننا ودنيانا واجعل آخرتنا خيرا من أولانا. اللهم بارك لنا في أوقاتنا وما أعطيتنا. اللهم بارك لنا في تجارتنا. اللهم بارك لنا في زراعتنا. اللهم بارك لنا في أموالنا وديارنا. اللهم سفر رحمك وكرمك وفوق عافيتك ولا الله حاجك بغت بڑے خیر کے کام کے لیے ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں مولا. اللہ آپ کے کلام اس جگہ میں انشاءاللہ اس آپ کے کلام کی اللہ نشر و اشاعت ہوگی. اللہ تعلیم و تعلم ہوگا. اللہ اس کے لیے آج اس جگہ کام کا آغاز ہو رہا ہے. اللہ اس کے اندر خیر و برکت کے فیصلے فرما. اللہ کام کو عافیت کے ساتھ تکمیل تک پہنچا دیجیے مولا. اللہ بہت ساری جگہ ایسی ہوتی ہیں جن کے مقدرات الگ الگ ہوتے ہیں مولا. اللہ اس جگہ کے مقدر میں آپ نے آپ کے کلام کو اللہ آپ کے کلام کو پھیلانے کے لیے آپ کے کلام کو پڑھانے کے لیے پڑھنے کے لیے اللہ اس جگہ کو آپ نے چنا ہے. اللہ اس کے اندر خیر و برکت کے فیصلے فرما. اللہ قرآن کو پابندی سے پڑھنے کی اللہ اس پر عمل کرنے کی اللہ اس کے مطابق زندگی گزارنے کی اللہ اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما. اللہ جنہوں نے بھی آگے بڑھ کر اس کا کار خیر کے اندر اچھے کام کے اندر آگے بڑھ کر حصہ لیا ہے اللہ ان کو بے حد قبول فرما. اللہ ان کی کمائی میں برکت عطا فرما. اللہ محلے والے بھی اللہ آگے بڑھ کر ماشاء اللہ بڑی دلچسپی دکھا رہے مولا. اللہ ان کی دلچسپی کو قبول فرما. اللہ قرآن ایسی دولت ہے مولا ہر ایک اس طرف کھینچا کھینچا چلا آتا ہے مولا. اللہ قرآن کی عظمت
اللہ قرآن کا احترام اللہ ہمارے دلوں کے اندر تیبس فرما، اللہ ہمارے نوجوان بچوں کے اندر، ہمارے نوجوان بچیوں کے اندر بھی اللہ قرآن کی عظمت، قرآن کا احترام اللہ ان کے دلوں میں بھی پیدا فرما. اللہ اس کام کو، اللہ اس کام کا آغاز ہو رہا ہے، اللہ اس کو عافیت کے ساتھ تکمیل تک پہنچا دیجیے مولا. ہر طرح کی رکاوٹوں کو، ہر طرح کی پریشانیاں کو، اللہ ہر طرح کے آفات و بلیات سے اس جگہ کی اللہ حفاظت فرما. اللہ ہماری اس دعا کو نیز اپنے فضل و کرم سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے قبول فرما. اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبنا ورحمتک ارجع عندنا من اعمالنا. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. صلی علی النبی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، والحمد للہ. کرو حضرت، کیا تمہیں کرو، کیا بھی نہیں ہے.